تصوف کی بنیاد. حضرت حسن قزار رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا کہ تصوف کا دار و مدار تین چیزوں پر ہے، جب تک فاقہ کی حالت نہ ہو نہ کھاؤ، جب تک نیند کا غلبہ نہ ہو سونے سے گریز رکھو، تیسرا ضرورت کے بغیر بات نہ کیا کرو. اللہ اکبر، یہ تین چیزیں ایسی ہیں اللہ اکبر کہ جس کے اندر حضرت حسن قزار رحمت اللہ تعالی علیہ نے تصوف کی بنیاد بیان فرما دی کہ جب تک فاقے کی حالت میں ہو نہ کھاؤ، اور جب تک نیند کا غلبہ نہ ہو سونے سے گریز رکھو، اور ضروریات کے بغیر بات نہ کیا کرو. سونے سے گریز رکھو، سونے سے بچتے رہو، سونے سے بچ جاؤ.